صلوا على الحبيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ہم بے باک ہو, بے باک ہو, پرواہ نہیں کرتے, کسی چیز کی پرواہ نہیں. ہمارا مزاج ایسا ہے, جو ہوگا دیکھا جائے گا. کیا دیکھا جائے گا؟ اچھا دیکھو گے, کیا دیکھو گے؟ اور کس معاملے میں کہہ رہے ہو گے جو ہوگا دیکھا جائے گا؟ کیا قبر میں جو ہوگا دیکھا جائے گا؟ کیا نزا کے عالم میں جو ہوگا دیکھا جائے گا؟ اہل بھی نہیں سکو گے. جب جنازہ لے کے جا رہے ہوگے تب دیکھا جائے گا؟ جب دنیا چھوٹ رہی ہوگی تب دیکھا جائے گا؟ جب بدن پر فالج کا ٹیک پڑے گا تب دیکھا جائے گا؟ کیا دیکھا جائے گا؟ ارے جو ہوگا دیکھا جائے گا. قبر میں آگ لگے گی تو کیا دیکھا جائے گا؟ قبر میں سانپ اور بچھو مسلط ہوں گے تو کیا دیکھا جائے گا؟ جس حسن کو دنیا بھر میں پھیلاتی رہتی ہو بے پردگی کے ساتھ, اسی حسین اور جمیل چہرے کے اوپر اگر سانپ اور بچھو مسلط کر دیے گا تو دیکھا جائے گا؟ جس جوانی پر ناز کرتے ہو, یہی جوانی اگر کسی اللہ نہ کرے موذی بیماری کی نظر کر دی گئی تو کیا دیکھا جائے گا؟ ملے خاک میں اہل شاہ کیسے کیسے, زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے, ڈل جائے گی یہ جوانی جس میں تجھ کو ناز ہے, تو بجا لے چاہے جتنا, چار دن کا ساز ہے. کیا دیکھا جائے گا؟ نماز قضا کرے کو سمجھا دو کہ تو دیکھا جائے گا, فرشتہ تھوڑے ماریں گے تو دیکھا جائے گا, جب پل صراط پر چلے گا تو پتہ چلے گا کہ دیکھا جائے گا, جب ایک کنارے پر کھڑا دیکھ رہا ہوگا کہ لوگ کٹ کر کر پل صراط سے جہنم میں گر رہے ہیں. آپ سوچو تو صحیح, اس وقت کس طرح پل صراط پر ہم قدم رکھیں گے؟ کبھی تصور کیا ہے پل صراط کا؟ دیکھا جائے گا؟ کیا دیکھا جائے گا؟ آپ تصور کرو کہ ہم پل صراط کے کنارے کھڑے ہیں, اللہ تصور کرے ہم پل صراط کے کنارے کھڑے, اب میری باری آنے والی ہے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگ کٹ کر گر رہے ہیں, لوگ گر رہے ہیں, آکڑا اٹھا پکڑ کے گرا دیا, جہنم کا انگارا اٹھا گرا دیا, وہ چیخو پکار مچی ہوئی ہے, لوگ جہنم کی گہرائی میں گرتے چلے جا رہے ہیں, چیخو پکار مچی ہوئی ہے, لوگ گرتے ہی چلے جا رہے ہیں جہنم کے اندر. اب مجھے میرے سارے معاملات یاد آ رہے ہیں, ابھی میری باری نہیں آئی ہے گزرنے کی, اب مجھے یاد آ رہا ہے میں نے کیا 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 تھا. میں کیسے گزروں گا پل صراط سے, میں کیسے گزروں گا پل صراط سے, میں اگر کٹ کے گر گیا تو کیا بنے گا؟ میں بولتا دیکھا جائے گا, کیا دیکھا جائے گا؟ ہزاروں سالوں میں جا کر تو کوئی جہنم کی تہ میں پہنچے گا؟ اتنا گہرا گڑا ہے, دیکھا جائے گا؟ آکڑے پکڑ پکڑ کر گرا رہے ہوگا, کٹ کٹ کر گر رہا ہوگا, تلوار کی دھار سے زیادہ تیز, بال سے زیادہ باریک, جہنم میں بنا ہوا پل صراط, اندھیرے میں ڈوبا ہوا پل صراط, چیخو پکار کی آواز, اور میرے اعمال, میں کہتا ہوں دیکھا جائے گا, میزان عمل پر دیکھا جائے گا, ادھر ادھر بھاگ رہے ہو گئے, نیکی نہیں مل رہی ہوگی, نہ ماں بیٹے کو نیکی دے گی, نہ بیٹا ماں کو نیکی دے گا, دیکھا جائے گا. چار کاندھوں پر لاد کر قبر میں داب کر آ جائیں گے, اکیلے رہ جائیں گے, دیکھا جائے گا. دس آدمی میں دیکھ نہیں سکتے, قبر میں کیا دیکھیں گے؟ دیکھا جائے گا. جہنم کی آگ آنکھوں میں بھر دی جائے گی, توبہ کی بغیر مر گئے, اللہ ناراض ہو اس کے ابھی روٹ گئے, خدا نہ خواستہ ایمان برباد ہو گیا, دیکھا جائے گا. کبھی سوچا؟ دیکھا جائے گا, بات کرتا ہے دیکھا جائے گا, کچھ نہیں دیکھا جائے گا, مر جائیں گے. مذاق سمجھا ہوا ہے ہم نے جینے کو, مذاق بنایا ہوا جینے کو, ارے مرنے کے لیے جیو, تم تو جینے کے لیے جی رہے ہو, مرنے کے لیے جیو, مت بھولو کہ مرنا ہے, خدا کی قسم مرنا ہے, میرے رب کی عزت کی قسم مرنا ہے,
और कभी भी मरना है सब रह जाए तो बोलते देखा जाएगा क्या देखा जाएगा एक कमरे में चूहा आ जाए तो नहीं देखा जाता कमर का साहब किससे देखा जाएगा अरे किससे सहा जाएगा नहीं बोले ऐसी बातें क्यों बोलते हो क्यों बेबाकी करते हो मना करते बेपर्दगी मत करो देखा जाएगा इस तरह की जिंदगी मत गुजारो जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी हो ये तो देखा जाएगा सब मत करे अल्लाह मुझे भी सच्ची तौबा की तौफीक अता करे अल्लाह हम सबको सच्ची तौबा की तौफीक अता करे صلوا على الحبيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم